अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? मेरी यूट्यूब फैमिली, उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। हाँ जी जनाब, तो हम लोग जा रहे हैं पाकिस्तान। और हम लोग अचानक हमारा प्रोग्राम बना। अम्मी जी की तबीयत ठीक नहीं थी, तो इसलिए उनसे मिलने के लिए हम लोग जा रहे हैं। और बिल्कुल ये एक दो दिन में हमारा प्रोग्राम बना, तो बस जल्दी से तैयारी की। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम हिथरो एयरपोर्ट पे आ चुके हैं। और हमने जो हमारा लगेज था इतना ज़्यादा नहीं था, और हम लोगों ने अच्छे तरीके से सब बुक हो गया है। और हम इमिग्रेशन करा के हम इनसाइड जो है हिथरो एयरपोर्ट के आ चुके हैं। तो यहाँ ड्यूटी फ्री में आपको बहुत सी आपको अच्छी चीज़ें जो हैं और अच्छी प्राइस में मिल जाएंगी। स्पेशली जो परफ्यूम शॉप्स होती हैं, वहाँ पर आपको बड़े अच्छे परफ्यूम जो है वो आपको मिलेंगे। तो हमने थोड़ी बहुत जो है वो शॉपिंग भी की ड्यूटी फ्री से। तो मेरा दिल चाह रहा था कि अपने लिए परफ्यूम लो, इनाम भी चाह रहे थे कि वो अपने इनको भी परफ्यूम लेने थे अपने लिए। तो मोस्टली हम लोग जब भी पाकिस्तान ट्रैवल करते हैं, हम कोशिश ये करते हैं कि हम पाकिस्तान से जब हम जाते हैं तो हम लोग जो गिफ्ट लेना परफ्यूम हम ड्यूटी फ्री से ही लें। तो हम लोगों ने फिर जी शुरू की अपनी तलाश, और उस तलाश में हमें बड़ी हम लोग कामयाब भी हुए, वो भी आपको बताएंगे। तो ये आप देख सकते हैं कि बच्चों ने फिर जो है वो, क्योंकि हम लोग अचानक से आए और हमने इतनी शॉपिंग भी नहीं की, तो बच्चों को कुछ स्वीट्स चाहिए थी, उनको वो लेके दी। इतनी ज़्यादा वैरायटी थी और प्राइस भी इनकी ठीक थी, मुनासिब थी, बहुत एक्सपेंसिव नहीं थी। तो जो लोग ट्रैवल कर रहे हैं वो इनसाइड जो है वहाँ से भी ले सकते हैं जब आप ड्यूटी फ्री में आते हैं। तो जो ट्रैवल हम लोग कर रहे थे, मेरी जो एयरलाइन थी वो थी बेसिकली ब्रिटिश एयरलाइन थी। कतर से ये कतर और ब्रिटिश का जो है ये सेम ही होता है। ब्रिटिश ने जो है वो कतर वालों से उनका कोई कॉन्ट्रैक्ट है, तो वो इसलिए ब्रिटिश को लेके जाती है, उनका जो करते हैं। तो हमारी कतर एयरलाइन थी, बहुत अच्छी एयरलाइन थी। तो हम लोगों ने कतर से जो था वहाँ पर कतर दोहा में हमें स्टे करना था। तो हमने खैर अपना वो जो था, ये तो हमारा ट्रैवल का एक रहा, लेकिन हमने खैर अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ से बड़े अच्छे परफ्यूम हम लोगों ने ख़रीदे और बड़े ज़बरदस्त थे। इन्होंने अपने लिए भी लिया, मैंने भी अपने लिए लिया, तो हमें अच्छे प्राइस में मिल गए हैं। काफ़ी ज़्यादा वैरायटी थी। और इसके बाद हम जब ड्यूटी फ्री से फ्री हुए हैं, अब हमने जो था वो जाना था अपने गेट की तरफ। तो हमारा जो टर्मिनल था वो हमारा टर्मिनल कौन सा था? 4, टर्मिनल 5 से हम लोगों ने जाना था। तो हमें टर्मिनल 5 से हमें एक ट्रेन थी, फास्ट ट्रेन, वो हमें टर्मिनल 5 की तरफ लेके गई थी, और तकरीबन 5 मिनट का था ये। वहाँ से हम लोग जब पहुँचे हैं तो ट्रेन से उतर के, तो हम देख के हैरान हो गए कि वहाँ पर तो इतनी दुनिया थी जो कि कतर में जा रही थी, क्योंकि वहाँ पर आपको पता है ऑब्वियसली कि फ़ुटबॉल के मैचेस जो हो रहे हैं। तो इतने लोग थे, और जो सपोर्टर थे मैक्सिकन बहुत ज़्यादा थे, जैसा कि आप देख रहे हैं, और भी बहुत से लोग थे। तो हमारी जो था हमारी प्लेन में मोस्टली 90% जो थे वो फ़ुटबॉल लवर थे, और वो सब जो थे वो कतर दोहा जा रहे थे। उनकी बुक था, उन्होंने मैचेस देखने थे। तो खैर हम भी उनके साथ ही थे। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग अब आप देख सकते हैं कि फाइनली अपने प्लेन में बैठने के लिए जा रहे हैं। बच्चे बहुत खुश हैं, बच्चे बहुत एक्साइटेड हैं, स्पेशली अरहम। वो देखें जी, भाग भाग के उसका दिल है कि मैं फटाफट चला जाऊं। तो ये बेसिकली ब्रिटिश एयरलाइन है। अभी हम यहाँ से जो हिथरो से हम लोग ब्रिटिश एयरलाइन में हमने ट्रैवल किया, और आगे फिर हम जो है वो कतर एयरलाइन से हम लोग लाहौर के लिए जाएंगे। तो एयरलाइन जो था, प्लेन था, वो बहुत अच्छा था, डबल डेकर था, और फुल खचा खच भरा हुआ था। बहुत से लोग थे इनसाइड, और ये सब जो थे वो कतर सिर्फ फुटबॉल के लिए जा रहे थे। तो अल्हम्दुलिल्लाह सीट अच्छी थी, विंडो की साइड पे थी। बच्चे चाह रहे थे कि वो साइड पे बैठें और इंजॉय करें। तो आप ये देख रहे हैं मैक्सिकन लवर, ये सब के सब जो आप देख रहे हैं ये वही हैं। तो जैसे ही जहाज़ उड़ा है, तो उन्होंने हमें कुछ देर के बाद ही रिफ़्रेशमेंट में उन्होंने हमें खाना दिया है। ये आप देख रहे हैं कि उन्होंने हमें डिज़र्ट और ये साथ में केक, बंद, सैलड, फूड अच्छा था।
اب جیسا کہ لیکن حلال فوڈ تھا. میں ویسے پلین کا جو فوڈ ہے وہ اتنے شوق سے نہیں کھاتی ہوں, لیکن خیر وہ اس وقت اتنا وہ تھا کہ بھوک لگی ہوئی تھی تو ہم نے تھوڑا سا سب نے ٹرائی کیا. ہاٹ فوڈ تھا, ویری نائس تھا, اچھا تھا. میں نے تھوڑا بہت اپنی چوائس کے لیے سے میں نے کھا لیا تھا. میں نے ایکچولی ویجیٹیرین ہی آرڈر کیا تھا, تو اچھا تھا. بروکلی تھی, ساتھ میں بینس تھے, رائس تھے, تھوڑی سی کری تھی چکن کی. سو فار سو گڈ. تو تقریباً 8 آورس کے بعد 7.5 نیئرلی 8 آورس کے بعد ہم لوگ دوحہ فائنلی پہنچ گئے ہیں. ابھی ہمارا جو پلین ہے وہ لینڈ کرے گا. جہاز بہت اچھا تھا, اس میں بہت سی فیسلٹیز تھیں, اسپیشلی موویز بہت اچھی تھیں, اور بگ اسکرین تھی, اچھی سیٹس تھی, کھلی تھی, کمفرٹیبلی ہم لوگ بیٹھے ہوئے تھے. الحمدللہ یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ جہاز ہمارا بالکل دوحہ کے اوپر سے گزر رہا ہے اور بالکل لینڈ کرنے لگا ہے. تو فائنلی الحمدللہ ہم نے دوحہ پہنچ گئے ہیں. اور یہاں پر دوحہ ایئرپورٹ ایکچولی کافی اچھا بنا ہوا ہے اور بالکل نیو بنا ہوا ہے. تو ہمارا جو اسٹے تھا تقریباً 6 آور کا اسٹے تھا, اور یہاں پر بھی سارا فٹ بال کا انہوں نے جو سیٹ اپ تھا وہ رکھا ہوا تھا. اور لوگ یہاں پر جو تھے اسپیشلی ٹرانزٹ کے لوگ تھے جو انسائڈ تھے, اور جو لوگ باہر جانا چاہتے ہیں ان کو اس وقت کیونکہ فٹ بال ہو رہا ہے تو ان کو اسپیشلی پاس کی ضرورت ہوتی ہے. جو برٹش ہیں ابھی کیونکہ فٹ بال کی وجہ سے ان کو پاس کی ضرورت ہے, تب وہ باہر جا سکتے ہیں. لیکن کیونکہ ہمارے پاس پاس نہیں تھا تو اس لیے ہم لوگ انسائڈ ہی ہم لوگ رہے تھے ایئرپورٹ کے. تو بچوں کے لیے انہوں نے بہت اچھی جو تھے وہاں پر پلے ایریاز انہوں نے بنائے ہوئے تھے. بچوں نے بڑا انجوائے کیا. دوحہ ایئرپورٹ جو ہے وہ بیسکلی اس وقت جو تھا وہ فٹ بال کی وجہ سے انہوں نے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کافی بڑا وہ اپنا جو تھا وہ انہوں نے بتا رہے تھے کہ ہماری کنٹری میں کیونکہ فٹ بال میچز ہو رہے ہیں تو انہوں نے بہت بڑا فٹ بال بنایا ہوا تھا ان کا ایئرپورٹ پہ. انہوں نے جتنے بھی ان کا تھا اسٹائل وہ سارا اسی طرح کا تھا. ڈیوٹی فری ان کی اچھی تھی, بہت ایکسپینسو تھی, لیکن فوڈ بہت ایکسپینسو تھا ڈیوٹی فری کا. اگر آپ ایک کافی کا کپ لینا چاہ رہے ہیں تو نیئرلی کافی آپ کو مل جائے گی 8 to 10 پاؤنڈ کی آپ کو کافی کپ ملے گا. اور گولڈ کی بہت زیادہ وہاں پر ان سائڈ جو تھا وہ ورائٹی تھی, بہت زیادہ اندر گولڈ کی شاپس ہیں. ایوری ڈے ان کی ظاہر پرائس چینج ہوتی ہے, لیکن اچھا تھا. میں نے تو خیر دیکھا تھا, میں نے بائی نہیں کیا, لیکن یہ تھا کہ بچوں نے جو تھا وہاں پر ایئرپورٹ پہ کافی انجوائے کیا. اور کیونکہ ہمارے پاس 6 آور تھے ہم نے وہاں پر پھر تھوڑا بہت ریفریشمنٹ کے لیے ہم لوگوں نے کچھ کھانے کو بھی لیا. لیکن میں نے تو موسٹلی جو تھا نا وہ سارا جو تھا انسائڈ وہ سارا وزٹ کیا ہے. اور ڈیوٹی فری میں گولڈ شاپ کے اوپر تو ہم لیڈیز جو ہیں وہ گولڈ لور ہوتی ہیں, تو میں نے تو سب بڑے شوق سے, تو مجھے کچھ چیزیں پسند بھی آئی تھیں, لیکن جب ان کی پرائز میں نے دیکھی تو وہ بہت ایکسپینسو تھیں. عام جو ہے وہ ان سے تقریباً آپ یہ سمجھ لیں اگر 100 پاؤنڈ کا ہے تو وہ آپ کو یہاں پر 200 پاؤنڈ کی چیز ملے گی. تو اس لیے پھر میں نے وہاں سے ایسی کوئی چیز نہیں لی. تو پھر ہم لوگوں نے کوشش کیا کہ ہم لوگ ٹرائی کریں گے کچھ کھانے پینے کے لیے دیکھ لیں یہاں پر. تو جب کھانے کا ہمارا سیشن شروع ہوا تو بس ان کا جو پرائزز ہیں میں نے جیسا کہ پہلے بھی آپ کو بتایا تو ایکسپینسو ہے. دوحہ ایئرپورٹ جو ہے وہ ایکسپینسو ہے. تو پھر ہم نے ڈیسائیڈ کیا, ہم نے کافی چیک کرنے کے بعد ہم نے پھر ڈیسائیڈ کیا کہ ہمیں کیا کھانا چاہیے. بچے بہت سی چیزیں کہہ رہے تھے یہ کھانا ہے وہ کھانا ہے, لیکن ہم نے فائنلی وہاں پر KFC تھا تو ہم لوگوں نے KFC آرڈر کیا. KFC 9 پیس چکن جو تھے وتھ فرائز اینڈ ڈرنک اور کوسلو. پاؤنڈ میں اگر میں آپ کو بتا دوں تو یہ تقریباً سب سے چیپ فوڈ ان کا یہی تھا. اس اباؤٹ آئی تھنک 28 اور 30 پاؤنڈ کے یہ تھے. تو بچوں نے تھوڑا بہت کھا لیا, بہت زیادہ نہیں کھایا, لیکن کھانے کے بعد ہم لوگوں نے پھر کافی بھی لی اور ہم لوگوں نے پھر اپنا نیکسٹ ہماری جرنی لاہور کے لیے تھی. ہم لوگ ٹائم ہو گیا اور ہم لوگ پھر آ کے تو پلین میں بیٹھ گئے ہیں جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں. پلین اچھا تھا قطر سے لاہور کے لیے,
بہت اسپیشل نہیں تھا جیسا کہ برٹش کا تھا. برٹش ایئر لائن تھی, ان کا زیادہ اچھا تھا. اور جو لاہور کے لیے جا رہا تھا بس جسٹ اوکے. ان کا فوڈ انہوں نے ہمیں بریانی سرو کی. ہم لوگ آلریڈی فل تھے اس لیے ہم لوگوں نے کچھ خاص نہیں کھایا, لیکن فوڈ اچھا تھا جو انہوں نے ہمیں لاہور جاتے ہوئے انہوں نے جو ہمیں سرو کیا تھا. تو یہ تقریباً نیئرلی 3 آورس کا ہمارا یہ ٹریول تھا. تو الحمدللہ اس کے بعد ہم لوگ لاہور ہم لوگ آ چکے ہیں, شکر ہے اللہ پاک کا. تو یہاں پر میں نے اللہ کا شکر ادا کیا کہ ہم خیریت سے پہنچ گئے ہیں. اور اگر آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز اس کو لائک کیجیے گا, سبسکرائب کیجیے گا, فیملی فرینڈ کے ساتھ شیئر کیجیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اوکے فرینڈس, اللہ حافظ.